25 रजब का दिन आया और वो जब मोमिनीन जिंदान के दरवाजे में पहुंचे तो देखा कि दरवाजा खुला और दरवाजा जैसे ही खुला कि 4 मजदूर हैं जो ताबूत के लिए हुए आ रहे हैं और उनकी जबानों में ये आवाज है, आगा इमामुल रफ़ज़ा, ये जो कैदी था जो इस जिंदान में मर गया है, ये रफ़ज़ियों के इमाम थे जो इस दुनिया से चले गए हैं। और अज़ीज़ान मोहतरम, आहो बुका बुलंद हुई और रोते रोते इमाम के जनाजे को पुले बगदाद पे ले आए। खुदा की कसम अब भी वो पुले बगदाद मौजूद है जहाँ पर इमाम मूसा काज़िम का ताबूत लाया गया। और अज़ीज़ान मोहतरम, इमाम मूसा काज़िम के ताबूत को लाकर वहां पर रखा गया उस पुल पर, जो पुल मौजूद है। आज भी बगदाद वाले ये क्या करते हैं, 25 रजब की सुबह को नमाज के बाद एक ताबूत तैयार करते हैं जिस पर जंजीर लिपटे होते हैं और उनको लाकर पुले बगदाद में रखते हैं और एक शबी बनाते हैं और कहते हैं लोगों, इमाम मूसा काज़िम का ताबूत जब लाया गया जंजीर इस तरह लिपटे हुए थे और अज़ीज़ान मोहतरम मोमिनीन जमा हो गए और जमा हुए। एक ये कहता है मैंने तो अक्सर तौर पे जिंदान में ये देखा था, कोने से एक सुराख से देखा था कि इमाम मूसा काज़िम का बदन इतना ज़ईफ हो चुका है कि बदन का और चादर का पता नहीं चलता कि इमाम का बदन भी मौजूद या नहीं है। लेकिन वो रिवाज नकल करता है कि जब हमने इमाम के ताबूत को उठाया, ताबूत बड़ा भारी था, मैंने सोचा कि इमाम का बदन तो बड़ा सही हो गया था, ये क्या सबब है कि इमाम मूसा काज़िम का ताबूत ज्यादा वजनी है। जब चादर को हटाया कि देखा इमाम के बदन पे खारदार तोप थे और जंजीर थे। एक आलिम दीन ने पढ़ा था कि जब कयामत का दिन होगा 3 कैदी ऐसे उठेंगे जो कयामत के दिन भी उनके हाथों में हथकड़ियां, पाँव में बेड़ियां, गले में खारदार तोप होंगे। एक वो कैदी जो करबला से कूबा से शाम ये रो के कहते रहे, ऐ लोगों, मेरा बाबा बागी नहीं था, नमाजी था। अरे हया करो, ये बीविया रसूल जादिया है, मेरी फूफिया है, अपनी नजरों को झुकाओ। इमाम सज्जाद जब कयामत के दिन उठेंगे, हाथों में हथकड़ियां, पाँव में बेड़ियां, गले में खारदार तोप होंगे। और दूसरा कैदी 4 साला बीबी सकीना जब कयामत के दिन उठेगी, गले में रसन होगा, रो के एक मर्तबा अपने बाबा को कहेगी, मेरे बाबा आपके बाद मुझे तमाचे मारे गए, करबला से कूबा से शाम तक मुझे सवारी पे सवार नहीं किया गया, ऊंट की पुष्ट पे बांधा गया। बाबा मेरा गला, मेरा सीना जख्मी होता रहा। और तीसरे कैदी वो इमाम है जिसके बेटे के शहर में हम मौजूद हैं। जब मजलिस खत्म हो जाए, इमाम रजा को उनके बाबा का गुस्सा दीजिएगा, मेरे मौला रजा आपके बाबा की गुर्बत में कुर्बान हो जाए। अरे जिसके 19 बेटे दुनिया में मौजूद हो, लेकिन कोई भी उनके जनाजे को उठाने वाला न था। लेकिन हाय मैं कुर्बान जाऊं इमाम मूसा काज़िम की मजलूमियत पर। इमाम रजा अलैहिस्सलाम एजाज इमामत के जरिए से एक मर्तबा बगदाद में पहुंच गए। लोगों ने तसल्ली देना शुरू कर दी। कोई कहते हैं आपके कैदी बाबा का बड़ा अरमान, कोई कहते हैं आपके मजलूम बाबा का बड़ा अरमान, कोई कहते हैं आपके मजलूम बाबा का बड़ा अरमान। लेकिन अजीजों, एक मर्तबा इमाम मूसा काज़िम का सर इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने अपनी गोद में लिया। लेकिन ये भी कहते हैं बाबा आपकी कैद का बड़ा अरमान। एक मर्तबा करबला की तरफ रुक करके कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए जद्दे हुसैन आप पे मेरा सलाम हो। किसी ने पूछ दिया, ए मेरे मौला आपकी गोद में
حسین کو کیوں رو رہے ہیں؟ امام رضا علیہ السلام نے رو کر کہا اے لوگوں، میرا بابا اگرچہ مظلومیت کی موت مارا گیا لیکن اس کا اثر میری گود میں تو موجود ہے، لیکن جب حسین کی شہادت ہوئی سر قلم ہوا، لیکن نوکے نیزہ پہ بلند ہوا، سجاد کہتے رہے کاش مجھے موت آتی، میں یہ منظر نہ دیکھتا۔ اجرکم اللہ، خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے۔ عزیزان محترم، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو بہترین کفن دیا گیا، غسل دیا گیا، اور بغداد کے نزدیک جو علاقہ کاظمیہ ہے وہاں پہ دفنایا گیا۔ میں کہوں گا اے میرے مولا موسیٰ کاظم، واقعی آپ مظلوم ہیں لیکن آپ کو دفنایا تو گیا، آپ کو غسل بھی دیا گیا، آپ کو قیمتی کفن بھی دیا گیا، لیکن میرے مولا ہم قربان جائیں امام حسین کی مظلومیت پر۔ ایک مرتبہ امام سجاد علیہ السلام کو قید کر کے وہاں لایا گیا جہاں پر امام حسین کی لاش پتھروں، تلواروں، نیزوں کے ٹکڑوں کے نیچے دفن تھی۔ ایک مرتبہ حضرت زینب کبریٰ نے دیکھا کہ امام سجاد کے چہرے پہ موت کے آثار نمودار ہوئے۔ حضرت زینب کبریٰ نے گلے لگا کر کہا اے بیٹا، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ تمہارے چہرے پہ یہ موت کے آثار کیسے ہیں؟ امام سجاد نے رو کر کہا پھوپھی اماں، جس باپ کا نوجوان بیٹا موجود ہو اور اس کا بابا بے گور و کفن پڑا ہو، اسے مر نہیں جانا چاہیے تو کیا کرے؟ زینب کبریٰ نے جیسے ہی سنا رو کر کا بیٹا یہی مقتل کا کربلا نہیں ہے، ارے تمہیں تو کبھی کوبا میں قتل ہونا ہوگا، کبھی شام کے بازاروں میں، کبھی یزید کے دربار میں ہمیں ننگے سر دے کر قتل ہونا ہوگا۔ امام سجاد نے صبر کیا، یہ سوچ کر کربلا سے چلے کہ میں اپنے بابا کو بغیر دفنائے جا رہا ہوں۔ یہ قافلہ چلتا ہوا کوفہ میں پہنچا۔ حضرت زینب کبریٰ روایت نقل کرتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ ہمیں سجاد نظر نہیں آیا۔ حضرت زینب کبریٰ نے کہا کہ میں نے پوچھا اے ام لیلا، میرے سجاد کا بتاؤ وہ کہاں چلے گئے ہیں؟ بی بی نے کہا مجھے نہیں معلوم۔ ام فروا سے پوچھا، ام فروا نے کوئی جواب نہیں دیا۔ جب ہر بی بی نے کہا کہ میں نہیں معلوم سجاد کہاں چلے گئے ہیں، ایک مرتبہ کربلا کی طرح رک کر کے کہا بھیا حسین، میں نے کوفہ شام کے سفر کو اس لیے قبول کیا تھا کہ میرے ساتھ سجاد جیسا غیرت مند موجود ہوگا، لیکن سے حسین اب سجاد نہیں رہا، میں کیسے ان بازاروں کو فتح کروں گی، کیسے درباروں کو فتح کروں گی؟ یہ کہنا تھا، تھوڑی دیر گزری، امام سجاد علیہ السلام زندان کوفہ میں ظاہر ہوئے۔ جیسے حضرت زینب کبریٰ نے دیکھا، گلے لگایا، رو کے پوچھا بیٹا سجاد ہمیں چھوڑ کے کہاں چلے گئے تھے؟ امام سجاد کی گردن جھکی ہوئی ہے، رو کے کہتے ہیں پھوپھی اماں، میں اپنے بابا کو بے گور و کفن دے کر آیا تھا، میں وہاں پر کربلا میں اپنے بابا کو دفنانے گیا تھا۔ یہ سننا تھا۔ ایک مرتبہ کچھ آگے بڑھی، کہا اے سجاد ذرا یہ تو بتاؤ میرے عباس کو بھی دفنایا یا نہیں دفنایا؟ لوگ کہتے ہیں ہاں میں اپنے چچا عباس کو بھی دفنا کے آیا۔ میں لیلا نے پوچھا میرے اکبر کو دفنایا یا نہیں دفنایا؟ میں اپنے بھائی کو بھی دفنا کے آیا۔ میں فروا رو کے پڑی، رو پڑی، کہا میرے قاسم کے ٹکڑوں کو دفنایا یا نہیں؟ رو کے کہا ہاں میں قاسم کو بھی دفنا کے آیا۔ زینب نے پوچھا میرے بھائی کو دفنایا؟ ہاں، رو کے کہا کہ میں اپنے بابا حسین کو کربلا کی زمین پہ دفنا کے آیا ہوں۔ جب سب پوچھ چکی نا، ایک مرتبہ زندان کوفہ کے کونے سے ایک بی بی اٹھی ہے، جو اٹھی جس کی گود خالی ہے۔ جیسے ام رباب کو بیویوں نے دیکھا اٹھتے ہوئے، بیویوں میں کوہرام برپا ہو گیا، رونا شروع کر دیا۔ امام سجاد علیہ السلام احترام کے لیے اٹھے۔ ایک مرتبہ ام رباب نے پوچھا بیٹا سجاد ذرا یہ تو بتا میرا عسکر دفن ہوا یا نہیں ہوا؟ اور چھوٹی چھوٹی اولاد رکھنے والوں، خدا کی اولادوں کو سلامت رکھے۔ یہ سننا تھا
سجاد نے گریہ کرنا شروع کیا، رو رو کے کہتے ہیں اے اماں کربلا کے ہر شہید کو میں نے کربلا کی خاک میں دفنایا تھا، میں اپنے بھائی اصغر کو اپنے بابا کے سینے پہ دفنایا ہے تاکہ کوئی ملعون پھر سے نکال نہ سکے۔ اللہ اللہ